रहमान रहीम चन्ना मेरेया किस्त नंबर 13। तहरीर कोमर राइट्स। वाह अरूश क्या कमाल की चाय बनाई है। कसम से अगर आज शाहजहां यहाँ होते तो ज़रूर मेरे हाथ ही कटवा देते। अब इन्हें कहाँ बर्दाश्त होना था इनकी मुमताज़ के अलावा कोई इतनी अच्छी चाय बना ले। बात जैसे जैसे इसकी खुशबू मेरे अंदर उतर रही है मुझे खुद से मोहब्बत होती जा रही है। कसम से आज तो कमाल कर दिया तूने। बेटा अरुष तेरे जैसी कोई हो ही नहीं सकती। आज पहली बार चाय बनाई वो भी इतनी अच्छी। देख ली आज तो पक्का अरीज कहेगी प्लीज़ अरुष मुझे भी सिखा दो। वो आज पहली बार अपने लिए खुद चाय बना रही थी और अपने खुद ही सदकेवारी जा रही थी। इस बात से अनजान के जरजान इसके पीछे खड़ा सब सुन रहा था। मोहतरमा अगर शाहजहां जिंदा होता तो ज़रूर आपके हाथ कटवा देता, क्योंकि आपकी बनाई गई चाय कोई भी नॉर्मल इंसान नहीं पी सकता। अपने पीछे से आने वाली मर्दाना गंभीर आवाज़ पर अरुष उछल हुई गई थी। हाय अल्लाह जी जिन आ गया। वो दिल पर हाथ रखकर बोली। पलटने की हिम्मत इसने की ही नहीं थी, क्योंकि इसके ख्याल में रात के 2 बजे जिन ही हो सकता है जो इसे सलाम दुआ करने आया था। क्या? जरजान ने हैरत से पूछा। देखे जिन भाई आप चाहें तो मेरी बनाई चाय ले जाएं, मगर मुझे छोड़ दें। अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई। वैसे जिस जला से होने वाली है इससे अच्छा है मैं इसी चाय में जहर मिलाकर इसे पिला दूं। हर वक्त रोब झाड़ता रहता है, पर मैं अपनी चाय से क्यों दूं? हो ना हो नक चढ़ा कहीं का। अब आप ही बताएं जिन जी, मुझ मासूम बच्ची पे ये जुल्म है या नहीं? वो भी अरुष थी। कहाँ सीखा था चुप रहना इसने, मगर पलट के पीछे खड़े इंसान को देखने की हिम्मत इसमें बिल्कुल भी नहीं थी। तुम इस चाय में जहर मिला के पिलाओगी इसे? जरजान ने अपनी हंसी दबाकर चाय की तरफ इशारा करते हुए कहा, जिसमें नाम की ही चाय पत्ती थी वो और दूध डालने की तो जहमत ही नहीं थी। मैडम ने जी जी आप प्लीज़ गुस्सा ना करें, मैं आपके लिए भी बना देती हूँ, अरुष ने कहते साथ ही हाथ कांपते हुए हाथों से नमक वाला डब्बा उठाया और 2 चम्मच भर के चाय में डाल दिए। जरजान का तो मुंह ही खुल गया था। क्या अजीब मखलूक थी, जैसे चीनी और नमक का फ़र्क ही नहीं पता था। वो तो हैरान था इसे डॉक्टर की डिग्री किसने दी? तुम्हें डॉक्टरी की डिग्री किसने दी? जरजान ने अपनी गंभीर आवाज़ में एक और सवाल किया। देखे देखे जी मेरी डिग्री पे सवाल ना करें, वरना आप क्यों यहाँ? मेरा मतलब आप यहाँ कब आया और वो जिन जी कहाँ गए? अरुष जो अपनी उंगली उठा के धमकी देने वाले अंदाज में पलटी ही थी अपने सामने, जरजान को देखकर खज्जल सी हो गई थी, इसीलिए जो मुंह में आया बोल गई। मुझे ख्वाब आई थी कोई मुझे चाय में जहर डाल के मारने की तैयारी में है, तो सोचा मैं भी चल के पूछ लूं जहर है या मैं ला के दूं। जरजान ने इसे देखते हुए सुकून से जवाब दिया। बहुत ही फालतू जोक था मिस्टर खान, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। वो मुंह बना के रुख मोड़ते हुए सफाई से झूठ बोल गई। तो जनाब नाराज़ हैं? जरजान ने इसकी पुश्त को देखते हुए सोचा। वो तो जरजान को बिल्कुल फरामोश किए अपने लिए चाय डाल रही थी, जब इसकी नज़र सामने पड़ी चीनी की जगह नमक वाले डब्बे पर पड़ी। उफ़ ये क्या कर दिया मैंने? इस बंदर को जिन समझ के अपनी चाय ख़राब कर ली। उफ़ अब क्या करूं? इसे भी अभी आना था। वो चाय कप में डालते हुए सोच रही थी जब जरजान की आवाज़ एक बार फिर आई। क्या बात है, आप अकेली अकेली चाय पियेंगी, मुझे नहीं देंगी क्या? जरजान ने मुंह बना के कहा। आप सच में पियेंगे मेरे हाथ की बनी चाय? वो खुशी से उछली थी जैसे कश्मीर फतह कर आई हो। आंखों में चमक लिए वो इसे ऐसे देख रही थी जैसे इसके दिल की दुआ पूरी हो गई हो। हाँ क्यों ना, क्यों नहीं, ज़रूर। जरजान जबरन मुस्कुरा के बोला। तो इसने तो मजाक किया था, ये तो सच में इसे अपना बनाया ये नमक वाला जहर पिला रही थी। तो पिए ना फिर जल्दी से। इसने चाय का कप जरजान के आगे करते हुए कहा। उफ खान पी भी लेना, अब मेरा मुंह क्या देखना है? अरुष ने झंझला कर कहा। कहाँ फंस गया मैं, कैसे भूल गया, ये पागल भी इन दोनों नमूनों की बहन है। जरजान ने मुंह बनाकर सामने देखते हुए पूछा। पी भी लो अब, अरुष ने इसे देखते हुए इसे अपने लहजे में दुनिया भर की मासूमियत सजा के कहा। चारों न चारों जरजान साहब को वो चाय का कप लबों से लगाना पड़ा, लेकिन जैसे जैसे वो अंदर जा रही थी इसके 14 तबक रोशन हो रहे थे। बेचारा ना अंदर कर सकता था ना बाहर। कैसी है? अरुष ने अपनी मुस्कुराहट दबा के पूछा। बहुत मज़े की। जरजान ने वो आखिरी कड़वा घूंट भी अंदर उतार गिराते हुए कहा। क्या सच में? अरुष ने आंखें पटपटाते हुए पूछा। जी जी, फिर तो मैं आपको रोज़ ऐसी ही चाय पिलाया करूंगी, अरुष ने खुश होते हुए कहा। नहीं इसकी ज़रूरत नहीं है, जरजान ने थूक निगलते हुए कहा। क्यों मिस्टर खान, आप मेरे होने वाले शौहर हैं, मेरा फ़र्ज़ बनता है आपका हर काम करूं।
خود اپنے ان پیارے ہاتھوں سے کروں۔ عروش نے جلا دینے والی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر معصومیت کے سارے ریکارڈز توڑ کر کہا۔ اس کے انداز سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ جان کے تنگ کر رہی ہے۔ میرا مطلب میں ہوں نا، تو میں کام کروں؟ سارے کام آپ کو کیا ضرورت ہے؟ زرجان نے جلدی سے خود کو سنبھال کے کہا، ورنہ چائے نے اس کی اچھی خاصی حالت خراب کر دی تھی۔ او اچھا، ویسے آپ جا کے سو جائیں، بہت رات ہو گئی ہے، مجھے بھی چلنا چاہیے۔ زرجان اسے پھر سے شروع ہوتا دیکھ جبراً مسکرا کے بولا۔ وہ وہاں سے فوراً نکلا۔ اس کے نکلتے ہی پیچھے عروش کا کہکہا گونجا، بہن اپنے پنگے کم تھے کیا جو یہ ایک نمونہ بھی بلا لیا تو نے؟ صبح سے آئی ابھی تک کچھ کیا تو ہے نہیں، اس نے الٹا 10-12 آئس کریمیں ٹھونس چکی ہے، بس خرچہ ہی بڑھا رہی ہے ہمارا۔ صفا نے اپنے سامنے بیٹھی حیا کی طرف دیکھ کر جل کر کہا تھا۔ حیا نے اس کی بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دی، کیونکہ ابھی وہ بہت ضروری کام کر رہی تھی، مطلب آئس کریم کھا رہی تھی۔ اسے کسی بات کی پرواہ نہیں تھی، وہ بھی حیا تھی جس کا نام صرف نام ہی حیا تھا۔ حیا سے تو پاس سے تو حیا گزری بھی نہیں تھی۔ بہن تو چپ کر کے سو جا، وہ کہہ رہی ہے نہ صبح بات کرے گی، پاپا جی سے تو کر لے گی نا، تجھے کون سی آ کر آئی ہے جو نہا کے اس کے پیچھے ہی پڑ گئی ہے؟ مروہ نے صفا کو گھورتے ہوئے کہا، مجھے نا اس پاپا جی کی چمچی پہ بالکل بھی یقین نہیں ہے، یہ کہتی کچھ ہے اور کرتی کچھ ہے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے یہ یہاں ہماری شادی میں بس ٹھونسنے ہی آئی ہے۔ اور یہ لو، یہ کھاؤ تم اور کچھ دیر کے لیے اپنا دماغ ٹھنڈا کرو۔ صفا جو حیا کو گھورتے ہوئے بول رہی تھی، حیا نے اپنی آدھی آئس کریم اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، بہن کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ یہ چشمش اپنا عشق، اپنا محبوب آئس کریم مجھے دے رہی ہے، آج کی رات تو پکا تاریخ کے سنہری پنوں پر لکھی جائے گی۔ صفا نے اسے آئس کریم پکڑ کر کھاتے ہوئے کہا، وہ کیا ہے نا کہ میں نے صبح ہی دعا کی تھی کہ اللہ جی مجھ معصوم کی مدد کے لیے کوئی فرشتہ بھیج دیں۔ میں پکا وعدہ کرتی ہوں کہ آج کے دن ایک فقیر کو ایک آدھی آئس کریم دوں گی۔ حیا نے اپنا چشمہ ٹھیک کرتے ہوئے مزے سے بتایا۔ صفا کے منہ تک جاتا ہاتھ بیچ میں ہی رک گیا۔ تم نے مجھے فقیر کہا؟ حیرت کی زیادتی سے صفا کا منہ ہی کھل گیا تھا۔ کہاں وہ ایک قابل لائر تھی اور کہاں یہ اسے فقیر کہہ رہی تھی؟ میں نے کہا تم خود ہی کہہ رہی ہو، حیا نے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے سکون سے جواب دیا، مگر حیا کا جواب صفا کو آگ لگا گیا۔ بہن جا کے بتا دے اپنے پاپا جی کو، آج ان کی یہ چمچی میرے ہاتھوں شہید ہو کر رہے گی۔ صفا نے مروہ کی طرف دیکھ کر کہا، جو اپنا پیٹ پکڑ کر ہنس رہی تھی۔ صفا کو اپنی جگہ سے اٹھا دیکھ کر مروہ نے فوراً اسے پکڑا، تو تم دونوں کبھی تو اپنا اس زبان کو آرام دیا کرو، جہاں بھی دونوں ساتھ بیٹھ جاؤ بس اس جگہ کو جنگ عظیم بنا کے ہی چھوڑتی اور بیٹھ جاؤ اب دونوں اپنی اپنی جگہ پہ۔ مجھے سوچنے دو، ہم ایسا کیا کریں کہ یہ شادی رک جائے۔ اس دن تو پاپا جی کی معصومیت دیکھ کر میں اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار چکی ہوں، مگر میں اس لنگور سے شادی نہیں کر سکتی۔ مروہ نے دونوں کو گھورتے ہوئے کہا، بہن مجھے نہیں اپنی اس عقل کی دشمن دوست آئس کریم کی دکان کو سمجھا، میں بتا رہی ہوں یہ میرے ہاتھوں مرے گی کسی دن۔ صفا کا غصہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ دیکھو صفا، مجھے جو مرضی کہو مگر میری آئس کریم پہ نظر نہ رکھو، پہلے ہی آج صرف 10 کھائی ہیں۔ حیا نے منہ بنا کر کہا، 10؟ وہ بھی صرف؟ صفا مروہ کی حیرت سے ڈوبی آواز آئی، جس پر حیا نے معصومیت کے سارے ریکارڈ توڑتے ہوئے ہاں میں گردن ہلا دی۔ ہاں ہاں بہن، کہاں ملا تجھے یہ نمونہ؟ صفا نے کہکا لگاتے ہوئے مروہ سے پوچھا۔ حیا بیچاری کا تو منہ ہی بن گیا۔ مروہ نے اس کی اتری شکل دیکھ صفا کو ایک لگائی، جب صفا کی ہنسی کو بریک لگی۔ چل میری ہیرو اب منہ نہ بنا یار، مذاق لگی تھی، تیرا میرا تو چلتا ہے نا۔ صفا نے جلدی سے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ اب حیا کو تنگ کرنے میں مزہ آتا تھا، لیکن حقیقت میں وہ مروہ کی اس طرح کی ہر بات کا خیال رکھتی تھی۔ وہ جانتی تھی حیا کا دل بالکل بچوں کی طرح صاف ہے، اور صفا اپنے علاوہ کسی کو یہ حق نہیں دیتی تھی کہ وہ حیا کو کچھ کہہ جائے۔ اب مکھن نہ لگاؤ، پیچھے ہٹو، میں جا رہی ہوں، مجھے نہیں سونا تمہارے ساتھ۔ حیا نے منہ بنا کے صفا کو خود سے دور کرتے ہوئے کہا، اگر میری جان تم کہاں جاؤ گی رات کے اس وقت؟ لگتا ہے پاپا جی، تمہیں پاپا جی نے بتایا نہیں کچھ؟ صفا نے اپنی ہنسی دبا کے کہا، نہیں کیا نہیں بتایا انکل نے مجھے؟ حیا نے حیرت سے دونوں کی طرف دیکھ کر پوچھا، بہن لگتا ہے تو نے اپنے دوستوں کو بتایا نہیں کہ؟ صفا نے مروہ کو بھی بیچ میں گھسیٹا۔ حیا نے تھوڑا پریشان ہو کر دونوں کی طرف دیکھا، یہی کہ اس حویلی میں چڑیلوں کا سایہ ہے، رات کو جب کوئی کمرے سے باہر نکلے تو دوبارہ کبھی صبح کا سورج نہیں دیکھ سکتا۔ صفا نے فل ڈرانے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا، کیا؟ حیا کی تو سانس ہی اٹک گئی، مجھ پہ یقین نہیں تو مروہ سے پوچھ لو۔ کیوں مروہ، ٹھیک کہا نا میں نے؟ صفا نے اپنی ہنسی دبا کر مروہ کی طرف دیکھ کر
اپنی بات کی تصدیق چاہی اور ساتھ ہی اسے آنکھ سے اشارہ بھی کر دیا تھا۔ مروہ نے پہلے گھور کر اسے دیکھا، پھر اصابت میں سر ہلا دیا، اور یہی حیا میڈم کو لگا پورے گاؤں کی چڑیلیں اسی حویلی میں پائی جاتی ہیں، اسی لیے اپنی جگہ سے فوراً اٹھ کر ان دونوں کے سر پر پہنچ گئی تھی۔ کیا میں یہاں سو جاؤں؟ چہرے پر بلا کی معصومیت اور ساتھ ہی ڈر کے سائے لہرا رہے تھے۔ کچھ پل کے لیے تو صفا کو بھی ترس آ گیا، لیکن جلدی خود کو سنبھال کر بولی، نہیں اب جاؤ تم، چپ کر تو ایک لفظ اور نہیں بولے گی، اور حیا تم سو جاؤ یہاں۔ مروہ نے صفا کو گھور کے چپ کرانے کے بعد ایسے اپنے ساتھ حیا کو جگہ دی۔ حیا نے فوراً اپنی جگہ سنبھالی، لیٹے ساتھ ہی آنکھیں بند کر لیں۔ کچھ ہی دیر میں وہ نیند کی وادیوں میں اتر گئی تھی۔ مروہ بھی سو چکی تھی، مگر صفا کی آنکھوں سے نیند بہت دور تھی۔ اس نے حیا کی طرف دیکھا جو گہری نیند میں تھی، نیند میں بھی اس کے چہرے پر معصومیت کا راج تھا۔ کچھ نہیں ہو سکتا تمہارا، مجھے تو اس بات سے ڈر لگتا ہے کوئی تمہاری اس معصومیت کا فائدہ نہ اٹھا لے۔ اس نے اسے دیکھتے ہوئے سوچا۔ ہاں، صفا نے ایک سر داہ بھری اور آنکھیں موند لیں۔ آج ان سب کی بارات تھی اور باقی سب کا نکاح۔ ریحانہ بیگم کو تو رہ رہ کر رونا آ رہا تھا۔ آج ان کی دونوں بیٹیاں پرائی ہو رہی تھیں۔ بے شک وہ نظروں کے سامنے ہی رہنے والی تھی، لیکن بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے تو ہر ماں باپ روتے ہیں۔ باپ کے گھر کی رانیاں ہوتی ہیں بیٹیاں، لیکن جب رخصت ہو کے جاتی ہیں اپنے باپ کا آنگن خالی کر دیتی ہیں۔ کتنا عجیب دستور رہا ہے نا اس زمانے کا کہ ایک باپ جس بیٹی کو 20 سال اپنے جگر سے لگا کے رکھتا ہے، اپنے اس جگر کے ٹکڑے کو کسی اجنبی کے ساتھ رخصت کر دیا جاتا ہے۔ باپ کے گھر میں ذرا سی چوٹ لگنے پر گھر سر پر اٹھا لینے والی بیٹی کی جب شادی ہو جائے تو بڑے سے بڑی تکلیف بھی ہنس کر برداشت کر جاتی ہیں۔ یہ بیٹیاں ہی ہوتی ہیں جو اپنے ماں باپ کی خاطر اپنے خوابوں، اپنی خوشیوں تک قربان کر جاتی ہیں۔ ماما اریج کہاں ہے؟ نظر نہیں آ رہی۔ علی نے ناشتے کی ٹیبل پر اسے نہ پا کر سوال کیا۔ آج اس کا لہجہ بھی نم تھا۔ کہاں آسان ہوتا ہے اپنے جگر کے ٹکڑے کو کسی اور کے ساتھ رخصت کرنا۔ بیٹا شاید سو رہی ہے، میں جانتی ہوں، ابھی اسے اٹھانے۔ ریحانہ بیگم بول کر جانے لگی جب حرم کی آواز آئی۔ نہیں ماما، ہم دیکھتے ہیں، آپ اس کا ناشتہ تیار کر دیں۔ وہ بول کے اپنی جگہ سے اٹھا ہی تھا کہ باقی سب بھی کھڑے ہو گئے اور اس کے کمرے کی طرف چل دیے، اور اس کے کمرے میں پہنچے تو سب سامنے ہی وہ بیڈ پر دنیا جہاں سے بے خبر سو رہی تھی۔ اسے دیکھ چاروں کے لبوں پر بے ساختہ مسکرائے۔ رحمان نے آگے بڑھ کر پردے سائڈ پر کیے، گلاس وال سے پردے ہٹائے ہی چند سے دھوپ کی کرنیں اندر کمرے میں داخل ہوئیں۔ وہ جو مزے سے سو رہی تھی، نیند خراب ہونے کی وجہ سے آہستہ آہستہ اپنی آنکھیں کھولنا شروع کی جب سامنے ہی ارحم کنگھی پکڑ کے کھڑا تھا اس کے بال بنانے کے لیے۔ بھائی آپ؟ اس نے سامنے ہی ارحم کو دیکھتے ہوئے حیران ہوتے ہوئے پوچھا اور اٹھ کر اس کے پاس آئی۔ ارحم نے مسکرا کر اسے صوفے پہ بٹھایا۔ پیاری سی ایک بہنا میری، ہر لمحہ تیرے سنگ رہنا ہے، ایک ڈور سے بندھی تو نے خوشیاں، یہ رشتہ ہمیں نبھانا ہے۔ او بہنا میری تو نہیں ننھی سی، تیرے آنے سے گل چھینک اٹھے، تو پیاری سی ایک گڑیا ہے، پھولوں کی مہک خوشبو کی طرح۔ او بہنا میری، مسکان تیرے 7 رنگوں سے بھی نیاری ہے، پھیکا نہ پڑے کبھی تیرا رنگ، تو سب کی لاڈ دلاری ہے۔ ارحم کے بال بناتے ہوئے گا رہا تھا۔ اسے سچ میں اپنے بھائیوں پر رشک ہوا جو اس کی ہر خوشی کا خیال رکھتے تھے۔ تیری خوشیاں بن جاؤں میں، تیرے آنسو سب میں پیوں، اتنی سی بس دل کی آرزو، جدھر تو ہنسے میں کھل جاؤں، روندی تو بہلاؤں، بس اتنی سی ہے دل کی آرزو۔ رحمان نے اس کا منہ دھوتے ہوئے گایا تھا۔ وہ اسے بالکل بچوں کی طرح ٹریٹ کر رہے تھے۔ اریج کو اپنا بچپن یاد آ رہا تھا۔ بچپن میں بھی وہ ایسے ہی اسے اٹھاتے تھے۔ اور بہنا میری تو ہنستی رہے، تیری آنکھ گھڑی بھر نم نہ ہو، تو میری جان میری اور مان میرے، تیری لاڈو دلاری کم نہ ہو۔ او بہنا میری تو میرا جہاں، تجھے دیکھے بنا مجھے چین کہاں، ایک ڈور جو بندھی ہے رب نے، ایسا باندھا کہیں اور کہاں۔ علی نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے اسے اپنے گلے سے لگایا اور ساتھ ہی نیچے کی طرف چل دیا۔ تیری خوشیاں بن میں جاؤں، تیرے آنسو سب میں پیوں، اتنی سی ہے دل کی آرزو، جدھر تو ہنسے میں کھل جاؤں، جدھر تو روویں بہلوں، اسے اتنی سی ہے دل کی آرزو۔ ہادی نے اسے ناشتہ کرواتے ہوئے گایا۔ وہاں موجود سب کی آنکھیں نم تھیں ان بہن بھائیوں کی محبت دیکھ کر۔ جہانگیر صاحب اور ریحانہ بیگم کو تو اپنے بچوں پہ ٹوٹ کر پیار آ رہا تھا، انہیں فخر تھا اپنی اولاد پہ۔ بس اس نے ہادی کا ہاتھ روک کر کہا جو اسے جوس پلا رہا تھا، شکر ہے نہیں تو مجھے تو فکر ہو رہی تھی کہ اگر تم نے سارا پی لیا تو میرے لیے نہیں بچے گا۔ ہادی نے اس کی طرف دیکھ کر کہا اور جلدی سے جوس کا گلاس اپنے لبوں سے لگایا۔ پتہ تھا مجھے، تم نے پہلے ہی اپنی نیت رکھی ہوئی تھی، تبھی ہضم نہیں ہو رہا۔ اریج منہ بنا کے بولی ابھی جیسے ابھی تم نے رکھی ہوئی ہے نا،
हादी ने अपनी पूरी बत्तीसी दिखा के कहा। अरीज दांत पीस कर रह गई थी। अरीज बेटा तैयार हो जाओ, कुछ देर में आपकी बहन का निकाह है। अरीज साहब ने जहांगीर साहब ने इसके सर पर हाथ रख कर कहा। जी बाबा। इसने बस सर हिला दिया था, उठ के चल दी और 2 बजे बज रहे थे और 4 बजे निकाह था। अरुष और नेहा ने ऑफ वाइट फ्रॉक पहनी थी, साथ हल्का सा मेकअप किए वो बला की हसीन लग रही थी। सफ़ा मरवा ने वाइट फ्रॉक्स पहनी थी, हल्के से मेकअप में वो दोनों भी शहजादियाँ ही लग रही थी। कुछ देर में इन सब का निकाह था जो कि घर के लॉन में ही रखा गया था। इसके बाद बाकी सब की रुखसती और वलीमा भी आज ही शाम का था। जरजान ने आज पहली बार कुर्ता पजामा पहना था। वाइट कुर्ता पजामा में कहीं का शहजादा ही लग रहा था। खड़ी मगरूर नाक, ब्लू आंखें जिनमें अनाबी लबों पे गहने मूछें, और वो अपनी मर्दाना वजाहत समेत हर किसी पे आज अपना सहर छोड़ रहा था। बाकी सब लड़कों ने भी वाइट कुर्ता पजामे ही पहने थे। वो सब भी ही हैंडसम लग रहे थे। ऑरेंज शॉर्ट फ्रॉक में साथ वाइट हिजाब किए, मेकअप से पाक चेहरा लिए कोई आसमां से उतरी परी ही लग रही थी। इसका ये एक कातलाना रूप आज दयान खान पे बिजलियां गिरा रहा था। वो हर बात से बेफिक्र, बस अपनी मस्तियों में मसरूफ़ थी। माशाल्लाह आज तो हमारी बहनें बहुत खूबसूरत लग रही हैं। अरहम, रहमान और अली ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, जहाँ वो चारों निकाह के लिए तैयार बैठी थी। फिर इनके सर पर हाथ रखा। अलबत्ता अली ने नेहा की तरफ नहीं देखा था क्योंकि अभी इस पे कोई हक हासिल नहीं था। भाई अरुष जल्दी से खड़ी हुई और अरहम के गले लग गई। क्या कुछ नहीं याद आया था इसे बचपन से लेकर के आज तक की हर याद की इसकी याद के पर्दे के सामने आ रही थी। अरुष जहांगीर साहब के दोस्त की बेटी थी। जब अरुष 10 साल की हुई तो एक कार एक्सीडेंट में इसके माँ बाप की डेथ हो गई थी। जहांगीर साहब अपने दोस्त की इकलौती निशानी को अपने पास ले आए। अरुष का कोई रिश्तेदार नहीं था। रेहाना बेगम ने इसे हमेशा अपने जिगर से लगा कर रखा। अरहम, रहमान और अली ने इसे बहुत प्यार दिया था। इसे कभी ये एहसास नहीं हुआ था कि इसका कोई नहीं इस दुनिया में। वैसे भी इन्हें लड़कियों से कुछ ज़्यादा ही प्यार था। अरुष को डॉक्टर बनाना रेहाना बेगम का ख्वाब था, जिसे पूरा करने के लिए जहांगीर साहब ने इसे लंदन भेजा था। जहांगीर साहब चाहते तो नहीं थे, मगर अरुष की ज़िद के आगे वो बेबस हो गए थे। अरुष ने दिन रात मेहनत करके रेहाना बेगम का ख्वाब पूरा किया था और एक कामयाब डॉक्टर बन के पाकिस्तान की सरजमी पर कदम रखा था। अरीज को गोली लगने से कुछ दिन पहले वो वापस आई थी। इसकी वापसी का इल्म सिर्फ अरहम, रहमान और अली को ही था। बाकी इन दोनों नमूनों को वो फ़िलहाल तंग करने के मूड में नहीं थी। अरुष के आने के बाद जब अरीज और हादी पैदा हुए, रेहाना बेगम तो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। जहांगीर साहब और रेहाना बेगम को शुरू से ही लड़कियां बहुत पसंद थीं। अब तो इनके घर में 2 बेटियां थीं, लेकिन हाय रे किस्मत, जो पास थी इसने नाक में दम कर रखा था, और जो दूर थी वो भी इसी की तरह थी। फ़र्क सिर्फ बस इतना था कि एक ने दूर जाके तंग किया, एक ने पास रहकर। अरे मेरी गुड़िया रो क्यों रही हो? और हमने प्यार से पूछा। लड़का नहीं पसंद तो हम अभी इनकार कर देते हैं, बस मेरा बच्चा रोना नहीं। सादम का जल्दबाज रहमान सारा कसूर बेचारा जरजान का निकाल के बोला था, रीबरो वो नमूना तो ठीक ही नहीं है, बस मुझे आप सबसे दूर नहीं जाना। अरुष ने अपनी नाक साफ करते हुए कहा, ओ मेरी डॉल, तो भेज कौन रहा है? हम तो अपनी दोनों प्रिंसेस को अपने पास ही रखेंगे। अली ने इसके आंसू साफ करते हुए कहा। और इस वक्त नेहा के दिल ने एक बैट मिस की थी। ना जाने कितने रंग थे इस शख्स के चेहरे पर। अरहम भाई, मुझे आपको कुछ बताना है। वाह वाह हादी, देख रहा हो तुम, यहाँ तो हमें जड़ से ही फरामोश कर दिया गया है। मैं ना कहती थी सब लोग बदल गए हैं। अरीज ने जैसे ही कमरे में कदम रखा, सामने का मंजर देखकर शुरू हो गई, जिसकी वजह से अरूज की बात बीच में ही रह गई। जिसे ही इन सब की नज़र अरीज पर पड़ी, सबके मुंह से बेसाख्ता माशाल्लाह निकला। आज तो मेरी शहजादी बहुत खूबसूरत लग रही है। अरूज ने आगे बढ़कर इसकी पेशानी पर लब रखे थे। हमेशा से लगती हूँ, वो एक अदा से बोली, जिस पर वहाँ मौजूद सब के लब मुस्कुराए। वाह वाह, ये चुड़ैल खूबसूरत लग रही है, और इतना हैंडसम बंदा पास खड़ा नज़र नहीं आया। सच में आंखें ख़राब हैं यहाँ सब की ना, जो इतना हैंडसम बंदा सामने देखकर भी नज़रअंदाज कर दिया। ये दुनिया पक्की तबाही की तरफ जा रही है। हादी ने दुहाई दी और साथ ही बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। चुड़ैल कैसे कहा तूने लंगूर, अब तो बीच बच। अरीज भी इसके पीछे भागी थी। पीछे इन सब का कहका गूंजा, क्योंकि सब जानते थे अब इसके साथ क्या होना था। चलो लड़कियों, देर हो रही है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रही हैं मेरी बच्चियां, सलमा बेगम ने कमरे में आते हुए कहा। जारी है।